أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورہ فیل کا ترجمہ آیت نمبر ایک. ألم ترى کیا نہیں دیکھا تم نے؟ كيف فعل کیا معاملہ کیا؟ ربك تمہارے رب نے لأصحاب الفيل ہاتھی والوں کے ساتھ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل کیا نہیں دیکھا تم نے کیا معاملہ کیا تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ. آیت نمبر دو ألم يجعل کیا نہیں کر دیا کیدہم ان کے دعوؤں کو فی تضلیل غلط ألم يجعل کیدہم فی تضلیل کیا نہیں کر دیا ان کے دعوؤں کو غلط. آیت نمبر تین وارسلا اور بھیجے علیہم ان پر طیرن پرندے ابابیل جھنڈ کے جھنڈ وارسل علیہم طیرن ابابیل اور بھیجے ان پر پرندے جھنڈ کے جھنڈ. آیت نمبر چار ترمیہم پھینکتے تھے وہ ان پر بحجارت پتھریاں من سجیل کنکر کی ترمیہم بحجارت من سجیل پھینکتے تھے وہ ان پر پتھریاں کنکر کی. آیت نمبر پانچ فجعلہم پھر کر دیا اللہ نے ان کو عصف مأکول مانند کھائے ہوئے بھس کے فجعلہم کعصف مأکول پھر کر دیا اللہ نے ان کو مانند کھائے ہوئے بھس کے. استغفر اللہ ألم تر کیف فعل ربک بأصحاب الفیل ألم يجعل کیدہم فی تضلیل وأرسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارة من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. استغفر اللہ اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين آمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين آمين. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما آمین. ہمارے اہل خانہ اور اولاد کو اور ہمارے متعلقین اور متعلقات کو اور بھائی منصور اکبر کو
या अल्लाह इन सब को सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा, आमीन इनके रिस्क में कोशादगी अता फरमा, इन आमीन सब की मौजूदा तमाम परेशानियों को दफा दूर फरमा, आमीन मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत फरमा। आमीन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही व असहाबी व अहले बैतिही अजमाईन। आमीन। जजाकल्लाह। 22/10/2018। अल्लाहु अकबर।